اس وقت میں موجود ہوں اتاباد جھیل پر اور صبح ہم کریم آباد سے نکلے. کریم آباد اتاباد لیک سے جو ہے 30 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. گرمیوں کو موسم ہے, لوگ سیاحت کرنے یہاں آئے ہیں اور یہاں سے اس وقت ہم نکل رہے ہیں خنجراب پاس کی طرف. تو اتاباد لیک کا موسم کچھ ایسا ہے. اس وقت میں موجود ہوں خنجراب پاس پاک چائنا بارڈر پر. صبح 8:30 بجے ہم ہنزا کریم آباد سے نکلے اور ہم سب سے پہلے اتاباد جھیل گئے. وہاں سے اتاباد جھیل سے ہم پاسو جھیل گئے اور پاسو جھیل سے ہوتے ہوئے ہم خنجراب بارڈر پہنچے ہیں. خنجراب بارڈر سے تقریباً 10 کلومیٹر پیچھے اور 4 کلومیٹر کے فاصلے تک جو ہے بہت تیز برف باری ہو رہی تھی, جس کی وجہ سے ہمیں سخت پریشانی کا سامنا بھی ہوا, دشواری بھی ہوئی. بائک پر ہم آئے ہیں تو خیر الحمدللہ خیریت سے ہم خنجراب پاس پہنچ چکے ہیں. جیسے ہم یہاں پہنچے تو اس کے تھوڑی دیر بعد جو ہے سورج نکل گیا اور سورج کی روشنی پڑنے لگی. اب بھی سورج جو ہے بادلوں کے پیچھے چھپا ہوا ہے اور یہاں کا موسم کچھ ایسا ہے.